تكفرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين ثم آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله زوجي نو پیاسیزے دان لاندروا پائی بھائی عثمان قاسم قاسمالی سولاکاز محفل ایصال ثواب اور میم تو تو لے جے جی الحمدللہ لو نو پاج سوشل میڈیا کی نو ابھی چفیا سا محفل کیا پل تو کلی تے جکے
Alors ça, nous pouvons faire depuis Kout Bahi, Ousmane même. Inch'Allah, comme d'habitude, Tilawat et Kalam Majid, nous faisons écouter Fatiha Khwani, nous faisons écouter. Pouena, Hamde Bari Ta'ala, Ban Kalam, Nat Sharif, Pouena, quelques ban messages, Danielea, Inch'Allah, Pouena Zikr. Lela, nous pouvons débuter, nous pouvons faire salatu salam, pour faire dua, Inch'Allah. Vakte Munasib, me pense, Inch'Allah, jusqu'à 10h moins 15, 10h Paula, Inch'Allah, nous apnis mehvil ko. Salatu salam pe khatam karenge. Aaj khasiyat ye hai, specialité, azouji sa mehfil, azouji sa tranquillité jikkeya ki azouji lazune chiena yaume viladat sayyidi ala hazrat, subhanallah. Ala hazrat so laniviyaseya, le jis shawwalul mukarram. Sayyidi ala hazrat imam Ahmad Raza Khan, alayhi rahmatur rahman fin connaissance, le jis shawwalul mukarram. تو آج 10 شوال تھی دن میں اے دیجیم خاصیت دیشم دیجیم خاصیت دیجیم اسپیشالٹی کہ لا اپر مغرب نون فینی رون دان 11ème c'est-à-dire en même temps nous peut faire 11ویں شریف aussi تو یہ 10ویں میرے اعلی حضرت کی اور 11ویں میرے غوث پاک کی تو یہ دونوں الحمدللہ یہ نیتیں بھی ہم اس محفل میں شامل کرتے ہیں آخر میں انشاءاللہ مرحومین جن کے نام میرے سامنے موجود ہیں ان کو انشاءاللہ ایصال ثواب بھی کیا جائے گا تو آئیے شروع کرتے ہیں اعلی حضرت ہی کے کلام سے اعلی حضرت کا وہ حمدیہ کلام کہ اعلی حضرت فنکھیا سا کلام لا دا اللہ سو بارگاہ لی فنکھیا حمد احسا حمد اسی دا کی زلی فاسوں لی فنکھیا سبحان اللہ کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو یا رسول اللہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو آقا آپ کو ہمتن کرم بنایا کہ آپ سر سے پاؤں تک کرم ہیں آپ کرم ہیں آپ کرم کیا کرتے ہیں اور ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا غافل بھی ہیں دونے سے اللہ مم دونے دیتا کون ہے اللہ ہی دیتا ہے مگر آقا کے وسیلے سے دیتا ہے آقا کے ذریعے سے دیتا ہے اللہ اکبر تو وہی بات اعلی حضرت نے یہاں لکھی ہے آئیے میں بھی اس میں شامل کرتا ہوں آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیں مگر پہلے درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ محمد صحیح چور صحیح مجرموں نکارا صحیح اے وہ کیسا ہی صحیح ہے تو کریما تیرا بد ہیں تو آپ کے ہیں اور بھلے ہیں تو آپ کے ٹکڑوں پہ ہیں کہ بھلے رخ کدھر کریں تیرے ٹکڑوں کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تو ایک میں کیا
عرسیاں کی حقیقت کتنی. جسے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا رب ہے جس نے تجھ کو حمتن کرم بنایا. وہی رب ہے جس نے تجھ کو حمتن کرم بنایا. ہمیں بھیک مانگنے راستا بسایا. ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا راستا بسایا. تجھے حمد ہے خدا, تجھے حمد ہے خدا, تجھے حمد ہے خدا, تجھے حمد ہے خدا. بولو تجھے حمد ہے رب. رب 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 کا مطلب, رب کا مطلب, رب کا مطلب, رب کا مطلب, رب کا مطلب ہوتا ہے پالنے والا. رب کی وجہ آپ کو پالنے والا. سیلوی کی نوغی نو, سیلوی کی پالو نو, اس کو کہتے ہیں رب. رب سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی چپوسا کشوں الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ کون چپوس کشوں کو نے دا عالم ارواح پچی اونکو کھے دنیا, پچی اونکو کھے آدم, آدم آدمی نو یہ پچی اونکو کھے میں روح تو بان جی من سے کی پو وینی جس کا جو قیامت زو تو زو تو روح او موانو تو نو روح چی وینی کھے نو لام نو سپریٹ سا چی وینی کھے اللہ با اللہ چی پوز نو سا کس چون الستو بربکم, بتاؤ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اے زو تو چی ریپون این سیل ریپونس ازو جی اینا کی پدا کو, ازو جی اینا دیرائیے آگے پیچھے ہو گئے یہ گارے, لیکن وہاں نہیں. لباس جو تو چی ریپون این سیل ریپونس کی اینا دا قرآن قالو بلا الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے کہا قالو بلا, کیوں نہیں؟ سبحان اللہ. یہ نہیں کہا کہ ہاں نعم, یہ بھی نہیں کہا کہ جی ہاں تو ہی رب, نہیں, بلکہ کہا بلا. بلا یعنی کیوں نہیں, کیفیا نو, یعنی اس میں ایک سیچی چید ہے. نو ڈاؤٹ. تو میم, تو ہم نے تو رب اس کو جب مانا تھا جب ہم دنیا میں آئے بھی نہیں تھے, اور الحمدللہ مسلمانوں اللہ کا شکر ادا کرو کہ وہ ایمان جو اللہ نے ہمیں عالم ارواح میں ہم نے رب مانا, وہ دنیا میں بھی الحمدللہ ہم اپنے اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں. اور دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ اسی ایمان پہ ہمیں موت عطا فرمائے. پس اس پنو اللہ دن نو دے سو دو نو بن زوفا اسی سمم ایمان کی بونجے سے انسل سے اللہ قل ہو اللہ احد. اللہ اس ایمان پر ہمیں موت عطا فرمائے. تو ہم نے تو جب رب مانا تھا تو سیدی اعلی حضرت نے کتنی پیاری بات کہی کہ رب ہے پالتا وہی ہے, لیکن وہی رب ہے, وہی رب ہے جس نے ہمیں اپنے محبوب کا دروازہ دکھایا ہے, جس نے ہمیں اپنے محبوب کے در پر بھیجا ہے. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ, کہ جب تم اپنی جانوں پر ظلم کرو تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آ جاؤ.
فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. پھر اللہ سے استغفار کرو, حضور تمہاری شفاعت کریں تو اللہ کو بخشنے والا مہربان پاؤ گے. سبحان اللہ. تو یہ وہی رب ہے جس نے ہمیں اپنے محبوب کا در دکھایا. اعلی حضرت, وہی رب ہے جس نے تجھے کو ہمتم کرم بنایا, ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا راستہ بتایا. بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا کنواری تھی. اللہ پاک سو قدرت کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فن پونے سانس دے پی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا سو وانٹ کے لیے گئے سان او کین غلاشوں. جبریل علیہ السلام پالوڈ اللہ فن وینی فن سفلے ونفخت فیہ کا دم سفلے جبریل علیہ السلام فن سفلے لو وانت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا بی بی مریم فن تم انسینت اب کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام فن پونے سانس. سبحان اللہ, کیا عجب چیز ہے. کرشما سا سو پاپا عیسیٰ علیہ السلام فن پونے سانس. حضرت عیسیٰ فن پونے سانس سو پاپا اے بی بی حوا رضی اللہ تعالی عنہا لی فن پونے سانس سو ماما. حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے آپ کی مٹی کو نکالا گیا اور آپ کو بنایا گیا. حضرت آدم علیہ السلام فن پونے سانس سو ماما سو پاپا, نہ ماں نہ باپ. اللہ اکبر. تو یہ سب کچھ بہت عجیب ہے. تو سالا بیاں دول اللہ سو قدرت اللہ سو کرشما, لیکن اعلی حضرت کیا کہتے ہیں, کوئی تم سا کون آیا, کوئی تم سا کون آیا, کوئی تم سنگ سنگ آیا. وہ کنواری پارک مریم نفخت فیہ کا دم, مگر آرنا کا جایا, وہی سب سے افضل آیا, وہی
سب سے افضل آیا تجھے حمد ہے خدا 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 آیا واہ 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 اعلی حضرت کہتے ہیں انہی سے پوچھو جس نے دم کیا بی بی مریم کے پیٹ پہ جس نے پھونکا حضرت جبریل انہی سے پوچھو کہ کیا حضور کے جیسا کوئی دیکھا سبحان اللہ حدیث پاک دا حدیث پاک فن موشنے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فن پوز کسچوں اوک جبریل او جبریل تنگیت پاہ تو توا لنگ لاوی بکو لاز تو اینا تنگیت پاہ تو ایس کی تن تغوو کما موان اللہ اکبر نواقع پہ پوز کسچوں ایس کی اینا این کما موان جبری امین علیہ السلام پہ غپون یا رسول اللہ میں نے مشرق دیکھے مغرب دیکھے پو ٹو من گئے تھے لیکن آپ کے جیسا کوئی نہیں دیکھا یہ بات اعلی حضرت اپنے شعر میں کیسے لکھتے ہیں یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھانے سبھی میں نے چھانچ ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا چلا مشکل روز کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا نہ پوچھ کیسا پایا یہ نہ پوچھ کیسا پایا تجھے ہم اللہ کی بارگاہ میں بھی حمد لکھی تو اس میں حضور کی تعریف کے ساتھ حمد لکھی اس کو کہتے ہیں حمد در نعت یعنی یہ حمد بھی ہے اور آقا کی نعت بھی ہے سبحان اللہ اعلی حضرت کا یوم ولادت تھا ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ اعلی حضرت جیسا ولی جو اللہ نے اس امت کو عطا فرمایا ان کے صدقے میں اللہ ہمیں بھی عشق رسول عطا فرمائے آئیے محبت کے ساتھ درود پاک پیش کریں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد
لمبائی میں چھوٹا ہے یہ درود شریف صلی اللہ علی محمد، لیکن بہت بڑا درود ہے یہ، بہت بڑی فضیلت ہے اس کی. دا این روایت فی نوشون سیلوی کے لیے ایسا درود پاکلا این فوا اللہ عز و جل پو اویا سسن جس لاپوٹ رحمت لوسا پیسن لا سو ویزاز، سبحان اللہ، اس کے چہرے پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں جو اس درود کو ایک دفعہ پڑھتا ہے. تو آپ تو پتہ نہیں کتنی دفعہ پڑھ رہے ہیں، تو کوئی زبان خاموش نہ رہے. آج جمعرات ہے، شب جمعہ ہے، درود کی کثرت کرنے کی رات ہے، تو کوئی زبان خاموش نہ رہے. جو یہاں بیٹھے ہیں وہ بھی، جو لائیو ہیں وہ بھی، جہاں آپ ہیں میرے ساتھ مل کر درود پاک صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کی مہک نے دل کے اونچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے اونچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں پوچھے بسا دیے ہیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آنے دو یاد ہو تو اب تو تمہاری جانب ہے، آنے دو یاد ہو تو اب تو تمہاری جانب کشتی تو میری پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے سخن کی شاہی. اچھا یہ میں آپ کو بتا دوں، آج اعلی حضرت کا دن تھا، ازو جی اعلی حضرت سجو مناؤ الحمدللہ. تو تجو مسپلکزت کی سک اپلے دائیں کپلے ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم پا اعلی حضرت سو کپلے سا پا اعلی حضرت سو کپلے سا سلمو لی پاغت دان ہدای کے بخشش اعلی حضرت سو نعتی کلام کی فنین اپلیجا نعت شریف لا دان تو اعلی حضرت سو بان نعت اینا دا سا ہدای کے بخشش لی پاغت لا دان میں سا کپلے لا پاغت لا دان میں پا اعلی حضرت سو مقتا سا اعلی حضرت سو فخیہ مولانا حسن رضا خان رحمت اللہ تعالی لیچی پیالا پان شاعری کو داغ دہلوی ان گران پویت دی لین لپوک اعلی حضرت داغ دہلوی الوس لیچی پیال اوپان بن شاعری سو بن یو سمجھ لیں کہ اس کی جو اسپیشلٹیز ہوتی ہیں وہ آپ سیکھنے جاتے تھے. تو این فوا حسن رضا خان رحمت اللہ تعالی اعلی حضرت صفیہ لیچی نا کل کے بن کلام اسامہ وکلی کی اکھیا پا اعلی حضرت کون داغ دہلوی فن لی اسا بان کلام لا لیجا کس نے لکھا ہے کسان لا فن اکھیا سا داغ دہلوی کون فن پوز کس چون اعلی حضرت سفریا مولانا حسن رضا خان رحمت اللہ علیہ فن جا موفریا امام احمد رضا خان لی جامنوں کو دمے تو امنوں کو سے کی ابھی چے اکھیا ایناوں کو لی جائے ہوئی ایناوں کو یا امنوں کو دمے لاؤ دے میں مولانا حسن خان رحمۃ اللہ تعالی فنا میں نوکو بن کلام داغ دہلوی لیلیا لیلیا توجو لی پلورے توجو لیلیا توجو لی پلورے توجو لی جب سا کالیتے شاعری لی میم لی ان گران پویت میں کون لی فن لیا شاعری دے اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمٰن کل کے بن ناپ کی لی فن لیا لی فن فنی کو پاؤں کی سا پا این جی من او جی نیا لیلا لی فن اکھیا سا کپلے لی لی فن اکھیا سا کپلے کی ملک سخن سخن شاعری
کہ ملک سخن، یہ شاعری کا جو ملک ہے نا، یہ شاعری کی جو دنیا ہے نا، اے رضا اس کی شاہی تم کو مسلم، تو میم تو بادشاہ لادا، تو میم تو لغوا لادا. پھر کیا کہا کہ جس سمت آ گئے ہو، اس کی دا شاعری اسی ہے نا، پلیجا فاسوں پلیجا سمت کا، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں، ایسا لکھا ہے کہ دوسرا کوئی لکھ ہی نہیں سکتا. اعلی حضرت فن اخیا سا این نات کی جس کا ازوجی پیرسن پان کباب اخیا کما اعلی حضرت فن اخیا این سیل نات ان کٹ لونگاج. سبحان اللہ، دا این سیل کپلے ان کٹ لونگاج، انسل نات دا انسل دا شک کپلے نا کٹ لونگاج. لم یاتی نظیرک فی نظر مثلے تو نہ شد پیدا جانا. فارسی پومیلا آغاب دے جملہ فارسی. جگراج کو تاج تورے سرسو پوربی، جس کو آپ بھوجپوری بھی کہہ سکتے ہیں، ہے تجھ کو شہے دو سرا جانا. اردو ہندی، تو ایک شعر کے اندر چار زبانیں اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن سو کوالٹی. سبحان اللہ، تو وہ داغ دہلوی نے یہ کپلے لکھا، اور کیا لکھا؟ ملک سخن کی شاعری تم کو رضا مسلم، ملک سخن کی شاعری تم کو رضا مسلم، جی سمت آ گئے ہو سیکھے بٹھا دیے ہیں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور ایک اور شاعر، ایک اور شاعر، ایک اور شاعر، کیا لکھا؟ عالم ہی صرف کہنا کہاں شان ہے تمہاری، عالم ہی صرف کہنا کب شان ہے تمہاری، تم نے نہ جان کتنے مفتی بنا دیے ہیں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ، آپ نے درود پاک کی کثرت کی، درود پاک پڑھا، اس نے بھی اعلی حضرت کا کلام آپ نے سنا. آئیے ایک اور سیدی اعلی حضرت. میں نے کہا تھا کہ آج انشاءاللہ اعلی حضرت کا کلام آپ کو سناؤں گا، کیونکہ آج یوم رضا ہے. آج اعلی حضرت کا کلام نہیں پڑھیں گے تو کب پڑھیں گے؟ تو آج یوم رضا ہے، تو آئیے مل کر اس میں میرے ساتھ شامل ہو جائیں. پہلے درود پاک، صلی اللہ علیہ رسول اللہ، ہے کلام الٰہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، ہے کلام الٰہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، قسم شب تار میں راز یہ تھا، قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف لوٹا کی قسم، قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف لوٹا کی قسم، ہے کلام الٰہی میں شمس و دوحا، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری
خلق کو حق نے جمیل کیا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، قسم شب شار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا. وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کلام مجید نے کھائی شاہ، کلام مجید نے کھائی شاہ، تیرے شہر و کلام و بابا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم. کلام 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 یہ جو شعر ہے نا، تیرے شہر کی قسم، تیرے کلام کی قسم، تیری بقا کی قسم، اور کسی نبی کو اعجاز نہیں ملا. او کین نبی اسی پان گئے سا فضیلت لا، او کین نبی اسی پان گئے سا فضیلت لا، کہ اللہ پہ فیسیامو لوسا لاوی اللہ کی کچھ سا نبی لا ایتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کہاں تھے پتا ہے نا آپ کو؟ مصر میں، مصر میں تھے. اللہ نے مصر کی قسم تو نہیں ارشاد فرمائی نا قرآن میں. حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، اس کی قسم اللہ نے اس لیے ارشاد فرمائی، مکے کی قسم، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، اس شہر کی قسم. کیوں؟ وانت، اے محبوب، کیونکہ آپ اس میں موجود ہیں اس لیے اس شہر کی قسم. اللہ اللہ نے حضور کے شہر کی قسم کھائی، قسم ارشاد فرمائی. اچھا، حضور کے کلام کی بھی، وقیل ہی قرآن میں موجود ہے، حضور نے جو فرمایا، حضور کے فرمانے پر اللہ نے قسم ارشاد فرمائی. اور آپ کی بقا، بقا یعنی آپ کی عمر، آپ کی لاوی، حضور سو زندگی، اس کی بھی اللہ نے قرآن میں، لعمرک، آپ کی عمر کی قسم، آپ کی بقا کی قسم. اللہ اکبر. تو یہ ہمارے آقا کی شان ہے کہ آپ کی عمر ہو، آپ کا شہر ہو، آپ کا کلام ہو، اللہ اس کی قسم ارشاد فرماتا ہے. وہ بات اعلی حضرت کہتے ہیں، وہ خدا نے تجھ کو دیا، کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کلام مجید نے کھائی شاہ، میرے شہر و کلام بابا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، قسم شب شار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوحا. شیر سنیں، تیرا مسند ناز ہے عرش بری، محرم راز ہے روح امین، تیرا محرم راز ہے روح
ارے تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شاہ تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شاہ تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم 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 تیرا مثل نہیں سب مل کے بولے تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس الضحا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شہر شار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف لطا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس الضحا یہی کہتی ہے بلبلے باغ جینا رضا کی طرح کوئی سحر پایا رضا کی طرح کوئی سحر پایا نہیں ہند میں واصف شاہ خدا نہیں ہند میں واصف شاہ خدا مجھے شوق یہ تب رضا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس الضحا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شب شار میرا رائے تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم قسم ہے کلام الہی میں شمس الضحا حضرت کا کلام تو ایسا ہے نا کہ بس آدمی پڑھتا جائے سنتا جائے سمجھتا جائے سبحان اللہ رات چھوٹی ہو جاتی ہے لانوی تھینی لیکن دل نہیں بھرتا اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت نے اللہ تعالیٰ ہمیں اعلیٰ حضرت کے عشق رسول کا صدقہ عطا فرمائے اور ہمیں بھی اور ہماری نسلوں کو بھی عاشق رسول بنائے آئیے پھر درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مولایا صلی وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريق من عرب ومن عجم مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صلي وسلم دائما أبداً على قلبي
نبی کا خیر الحمد لله منشي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق مليما ألوذ به يا أكرم الخلق مليما ألوذ به سواك عند حلول حديث الأمام مولاي صلي وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته آقا کی شفاعت سے تو جنت ہی ملے گی اے کاش کے قدموں میں جگہ ان کے ملی ہو هو الحبیب الذی ترجى شفاعته هو الحبیب الذی شفاعته والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم شفاعت کی بات آئی ہے تو اعلیٰ حضرت کا یہ کلام سنیں سبحان اللہ اعلیٰ حضرت کیا پیارا کلام لکھتے ہیں شفاعت کے حوالے سے کہتے ہیں پیش مژدہ شفاعت کا سنا دے جائیں گے پیش مژدہ شفاعت کا سنا دے جائیں گے آپ صلی وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم دل نکل جانے کی جاہ آہ کن آنکھوں سے وہ سوچو دل نکل جانے کی جاہ آہ کن آنکھوں سے وہ ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے مولایا صلی وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق
قدری آ چلو ہاں چلو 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 حسرت زدوں سنتے ہیں وہ دن آج ہے یہ سب قیامت کی بات ہو رہی ہے یہ سب قیامت کے دن کی بات ہو رہی ہے تس سا کپلے سے کی مو پہ لیا لا تس سا بان کپلے سے کی آلازت بھی نکھیا دا سنات لا پہ کوز قیامت لا کیا کہتے ہیں حسرت زدو او بان سیلوی کی پہ آوی تروف رسول اللہ پان غیسی تروفے دا دنیا چلو نوالے ازو جی جو قیامت ازوجی نو پو تروف لیلا ازوجی نو پو زوین لیلا ازوجی نو پو تم دا سلیپی انشاء اللہ سبحان اللہ یہ ماضی ناشوں یہ اعلی حضرت کہتے ہیں ہاں چلو حسرت زدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے خبر جس کی کہ وہ جلوہ دکھاتے جائیں گے آج عید عاشقا ہے آج عید عاشقا ہے آج عید عاشقا ہے آج عید عاشقا ہے گر خدا چاہے کہ وہ وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم وسعت يدي خدا نے دامن محبوب کو یہاں اعلی حضرت نے وسعت نہیں کہا وسعت کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ گنجائش بکو بکو گنجائش بکو بکو پلاس ہے نا وسعت نہیں وسعتیں وسعت کا بھی پلورل یعنی میرے آقا کا دامن تو اتنا بڑا ہے میرے آقا کا دامن تو اتنا بڑا ہے کہ قیامت میں ساری امت اپنے گناہوں کو لے کے آئے گی نا تو آقا جب اپنا دامن بچھائیں گے تو سارے گناہگار اس میں چھپ جائیں گے اللہ اکبر اب سنیں وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب کو وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب کو جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے مسکراتے غم حسینوں کی طرف طرف پھر من سیا سیا پے اپے بچلی گراتے جائیں گے پھر من سیا سیا پے اپے بجلی گراتے جائیں گے مولا یا صل و سلم دائماً ابداً على حبيبك خير الخلق كلهم.
علمی مولایا صلی اللہ علیہ وسلم دائماً عبداً على حبيبك خير خلق كلهم خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا خاک ہو جائے عدو خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک تک ہے ذکر نر کا سناتے جائیں گے وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صل وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم سب بولے آمین. جب بھی یہ شعر سنا کریں یا رب بالمصطفی بلغ مقاصد، اپنے اپنے مقاصد کو ذہن میں لایا کریں، اپنی اپنی دعائیں، اپنی اپنی حاجتیں، آپ کا جو بھی مقصد ہے. ایک مسلمان کا سب سے بڑا مقصد تو ایمان پہ موت ہے، تو سب سے پہلے تو یہ آئے کہ مولا ایمان پہ موت ملے. کم مو ممو مسلمان موا ممو لو ایمان. اس کے بعد پھر جو بھی مقصد ہے آپ کا، جو بھی آپ کے بی ہیں، دنیا نے پوٹ کی باندھ بی ہوئے نا، وہ اپنے ذہن میں رکھیں اور ہو سکے تو ہاتھوں کو اٹھائیں اور ہاتھ اٹھا کر اس دعا میں اس طرح شامل ہو جائیں کہ اے اللہ مصطفیٰ کے صدقے میں، آقا کے صدقے میں، میرے مقاصد میں مجھے کامیابی عطا فرما. اب اس شعر کو پڑھیں. یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا، یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا، فر لنا ما مضى يا واسيع الكرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. آئیے حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں منقبت میں پیش کرتا ہوں. یہ بھی اعلیٰ حضرت کا ہی لکھا ہوا کلام ہے جو کہ سیدی اعلیٰ حضرت نے حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں لکھا. حضور غوث پاک، یاد رکھیں، نائب غوث الورا جو ہے نا وہ حضور اعلیٰ حضرت ہیں. سیدی اعلیٰ حضرت یہ نائب غوث الورا، حضور غوث پاک کے نائب. یہ کو میں اپنی طرف سے تھوڑی کہہ رہا ہوں، موبا پہ جب آؤ موا حیات اعلی حضرت علامہ سید ایوب علی رضوی رحمت اللہ تعالی فی نکھیا سا لیو زلی لیو ان تو ولیوم گو گو ولیوم حیات اعلی حضرت لاد علی فن موشو نے لی لیجیے کہ
اینڈ بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ فن غیب غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ دس غیب الی فن دے مودے یا غوث کسان لا او نائب کسان لا اپرے او اسسٹان سبحان اللہ حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ فن غیپون احمد رضا ہندی دا ہند احمد رضا سے منائب سا اللہ اکبر یہ اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کی شان ہے. تو آج گیارہویں شریف بھی ہے جس طرح میں نے کہا کہ آج الحمد للہ نرفی نہیں ہوتا گیارہویں شریف. تو حضور غوث پاک رحمت اللہ علیہ کی منقبت میں پڑھوں گا گیارہویں شریف کی نسبت سے, اور اعلی حضرت کا دن ہم نے منایا تو اعلی حضرت کی لکھی ہوئی یہ منقبت ہے, تو آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیں. پہلے درود پاک صلی علی نبینا صلی علی محمد مدنی صلی علی شفیعنا صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی محمد ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل سہی آقا ہمیں بلائیں گے آقا ہمیں بلائیں گے آج نہیں تو کل سہی پر یہ صلی علی نبینا صلی علی نبینا واہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا واہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچے سروں سے قدم لا تیرا اونچے اونچے سروں سے قدم لا تیرا واہ کیا مرتبہ ہے غوث ہے بالا تیرا سر بھلا کیا جانے کے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا سے ہے مجھ کو نسبت تجھ سے در سے سگر سر سے ہے مجھ کو نسبت میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا اس نشانی کے جو سگ ہے نہیں مارے جاتے اس نشانی کے جو سگ ہے نہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے میں رہے پتا تیرا حشر تک میرے گلے میں رہے پتا تیرا واہ کیا مرتبہ
جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا کس نے کہا؟ کیا آلہ حضرت نے لکھا ہے؟ کیا یہ آلہ حضرت کا تخیل ہے؟ کیا یہ آلہ حضرت سے مازی ناشوں سا کہ جو ولی قبل تھے یا ہوئے یا بعد ہوں گے؟ این جمن کباب پہنچے این جمن لی کباب این کسوں لے ویدہ لاتر کی ہوئی آلہ حضرت یا اللہ سو ولی میں کمہ لی کونے لی کہ تو بان ولی انا غصبے پو غوث پاک سے کی آوان سے کی پریزان سے کی پووینی تو بن ولی سے کیے نا زوت اینا غصبے پو غوث پاک دزوت لے کے کما اعلی حضرت کا پاک جین پاگل کم سا. کیا حدیث میں آیا ہے؟ کیا قرآن میں آیا ہے؟ اب ایک انسے اچھی چیت کما اعلی حضرت کا پاک جے کم سا. سبحان اللہ. سنے یہ کس نے کہا ہے؟ پتا ہے یہ اللہ کے نبی حضرت خضر علیہ السلام سو پاگل سا. اللہ سو نبی حضرت خضر علیہ السلام سے پاگل. سن لیں آپ نے کیا فرمایا. متخذ اللہ ولیا کان او یکون الا وهو متادب معه الى یوم القیامه. کہ کوئی ولی ایسا نہیں ہے قیامت تک کا کہ جس کے دل میں آپ کا ادب نہ ہو. سبحان اللہ. تو یہ اعلی حضرت کا شعر تو ضرور ہے لیکن پاگل حضرت خضر علیہ السلام کا پاگل ہے. سبحان اللہ. اب اس شعر کو سنیں. جو ولی قبل تھے بعد ہوئے ہوں گے سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا سب ادب رکھتے ہیں دل میں فخر آقا میرا اور بھی ایک نظم نبی چل لکھائے سن سخنوں میں چہرہ تیرا چل لکھائے سن سخنوں میں چہرہ تیرا قدم قدم اعلی تیرا بھائی اعلی حضرت کا آج دن ہے تو اعلی حضرت کی منقبت تو ہونی چاہیے. اعلی حضرت کی منقبت آئیے مل کر میرے ساتھ پیش کریں پھر انشاءاللہ مختصر سا بیان بھی ہوگا. آج ہم بیان بھی سنیں گے انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. درود پاک پڑھنے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اعلی حضرت
ہماری جان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے بولو اعلی حضرت ہماری جان ہے بولو اعلی حضرت ہماری جان ہے اعلی حضرت حضرت ہماری جان ہے میرا احمد رضا ذیشان ہے میرا احمد رضا ذیشان ہے ان کے مسلک پہ جان قربان ہے ان کے مسلک پہ جان قربان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے حضرت حضرت بن گیا ذکر ان کا کسوٹی بن گیا ذکر ان کا کسوٹی بن گیا سنیت کی بڑی پہچان ہے سنیت کی بڑی پہچان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے اعلی حضرت حضرت ہماری جان ہے ان کے مسلک پہ رکھ قائم مجھے سب کہیں آمین ان کے مسلک پہ رکھ قائم مجھے ان کے مسلک پہ رکھ قائم مجھے تجھ سے میری دعا رحمان ہے تجھ سے میری دعا رحمان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے بولو اعلی حضرت ہماری جان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے پہچان ہے اعلی حضرت میری پہچان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے جان ہے جان ہے جان ہے اعلی حضرت ہماری جان ہے اعلی حضرت الحمدللہ یہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اعلی حضرت ہماری جان ہے الحمدللہ ہم اعلی حضرت کے ماننے والے ہیں اللہ تعالیٰ مرتے دم تک ہمیں اسی مسلک پہ قائم رکھے اور ایمان پہ موت عطا فرمائے سیدی امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس اتار قادری دامت برکاتم العالیہ فوندات دعوت اسلامی ٹو لے تو لیا ابھی چیز جیسا دسوبان مدنی مذاکرہ دسوبان نشیس دسوبان بیانات ابھی چیز جیسا کی تھاپ دامن اعلی حضرت فو پاکت لی غسل و مسلک اعلی حضرت انشاء اللہ شیطان پاپو کا پاپ غس و ایمان انشاء اللہ تو اللہ تعالی ہمیں امیر اہل سنت کی غلامی میں اعلی حضرت کی غلامی عطا فرمائے اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جنت میں جگہ عطا فرمائے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ بند بزرگ فنجیہ سیلوی کلیہ سا درود پاکلا تولے جے جی آسوا
au moins une fois. Léa Sulamo, l'hypotrouve Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so jalwa mubarak. Quand vous amenez vers ce cabre aussi, et quand vous mettez dans le cabre, vous trouvez que Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam peut mettre dans le cabre avec ce lame mubarak. Subhanallah. Donc, Azoji Shabe Jumma, je vous fais un lien à la de Pakla, ou répétez après moi. Nous aussi, nous bisons en alabichi tous les jeudis à soi, nous liassons à Dourou de Pakla. Donc, Inch'Allah, iski barakat hai, mein naseeb hongi ban, c'est qui abiche, suive sa mehfil, tranquillité jukia, to, alhamdulillah, zut, gain l'occasion, parce que tous les jeudis, presque, alhamdulillah, nous gain l'occasion pour liassa Dourou de Pakla live. To, abbi adat banaye ban, c'est qui panko kon li pokea, alors zut kapav, en pran li pokea, qui tous les jeudis, au moins une fois, si capable d'y aller plusieurs fois, les plus bons même. Toi, le mot pour faire ou lire ou répéter après moi. Allahumma, salli wa sallim, wa barik, ala sayyidina Muhammadin, al-Nabiyyi, al-Ummiyyi, al-Habibi, العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم جزاكم الله خيرا صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله انفع سيدي على حضرت امام احمد رضا خان انفع سيدي على حضرت جي امام احمد رضا خان عليه رحمة الرحمن لفنال زوين ان مجذوب مجذوب آپ کو پتا ہے کسے کہتے ہیں مجذوب ازوجی زو پگین ان مجذوب لی بوکو جی فیسی بان فوس اینا میں ورے پینا مجذوب کیے تھے ساتھ qui en jimun li tellement da yade ilahi, tellement li dans Allah so mahabbat, qui li même li pa kone, qui li pe cause, qui li pe manse, qui li pe mette, qui li pe cause, qui li pa kone li. Ça appelle majzoub. Kai majzoub guzre, mais ça en grad de wali, en status de man awliya, مجذوب تو لیکن آج کے دور میں ڈرامے تو بہت ہیں لیکن حقیقی مجذوب نہیں نظر آتے تو بہرحال سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فن آل زوین ان مجذوب دا بہائم مہائم ان لاندوا دا لینڈ سا مہائم شریف اعلی حضرت فن آل مہائم شریف پو زوین سا مجذوب لا چیئے نا مفتی عبدالسلام جبل پوری اسی ہوں سام مفتی برحان الحق رحمت اللہ تعالی لیجیہ کونو فن آغیر بھے کچھ سا مجذوب لا سا مجذوب لیچی اتاش انزولی اماما لو سلاتت لیچی پہ آسیز لو سو پلاس اے لیچی پہ لیئے دلائل الخیرات انزولی لیو دے درود شریف انہا پلیجہ بان درود شریف لا دان دلائل الخیرات اللہ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے بکو بکو فضیلت بکو بکو برکت اینا بان سیلوی کی لیا سا دلائل الخیرات تو وہ سر پہ امامہ سجائے دلائل الخیرات پڑھ رہے کہ لیلی فن تخوف آلہ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن علوس لین بیاں کے یہ لی
مہمان نوازی سے کہتے ہیں نا, یہ لیجئے, یہ کھائیے, یہ پیجئے, بہت زیادہ مہمان نوازی کرنا, آؤ بھگت کرنا, پولی بیا کوٹ. کون نو پہ گئے تو نے ہنستے لیلا مفتی برہان الحق صاحب لی پیجیا کہ موہ من تھاپ لی پیے تھا مجذوب لا. اور میں نے کہا کہ حضرت فیا دعائے خیر پو موہ اے غپل بھی ہیں کہ سا اولیاء اللہ بزرگان دین نوبان اسلاف نوبان بزرگ زد فاسوں سا کی کون سچی پہ تون دے کہ این گاؤں پرسنالیتے این عالم این متقی این پرہیزگار فنگینی الو زچی پہ آلے زیس اوک لہ کونشوں کی مپو جیلی فیا دعا پو موا بس سیم تو ازو جی کونو تھو وین پرسنالیتے مپے کوز پرسنالیتے دینی میملا مپے کوز دنیا مپے کوز دینی میملا ازو جی نو حالت کیے تھے کانو تھوف این پرسنالیتے دین میم این عالم این مولانا این گھان عالم این گھان پرسنالیتے پریمیے تراکا کیے نظم لاتے اے چین سیلفی ہوئی نو پا گئے تراکا پو امبراس سلامے جیلی فی دعا پو موا نو کما فینی تھوف این پرسنالیتے این سیلفی سلو پلے این سیلفی حضرت ایک فوٹو حضرت ایک فوٹو تو ازو جی ہماری تھا کا فوٹو دیکھیں فوٹو موبائل میں کھچوانا جائز ہے یہ یاد رکھیں غافل بھی ہیں کسی انجمن لی پچیا فوٹو دا پوٹا سو پو سو جائز لی پاسا فوٹو حرام لالی سے کچیا پرنٹ آؤٹ سا فوٹو لالی سٹل حرام ہے سی انجمن پچیا فوٹو آپ کے لی پچیا سو پرنٹ سالی سٹل حرام تھا میں سی این جمون پیچھے فوٹو دا پورٹا لی پہ شیئر لو سوشل میڈیا لی پہ شیئر لو پورٹا میم لی پہ گارڈ لی دا پورٹا میم لی پاپی چیرے سو پرنٹ سو پو سو جائز تھا مکباب جیا کی کترو وین جز نف پو سو علماء دا کولو لا چی پاو چی علماء کی سٹل پا دا کول میں کترو وین جز نف پو سو علماء d'accord là qui sa photo parce qu'il n'est pas existe les peines au body les peines au form les juste pixels comment au pèse bouton delete les allez écoute les peines au vujud sa photo c'est qui est na son vujud c'est qui est na son existence ça li still haram si en quelqu'un peut faire avec son lame il peut pencher en dimon sa photo پہ دیسین ان جمون سو فوٹو ان جاندار سو فوٹو تو سا اسٹل حرام اوپے چیا فوٹو آپ کے اوپے چیا سو پرنٹ اسٹل حرام میں سی اوپے گاڈ لی نا اوپے اٹاب لی اسٹل نا ان فارم پکسلز آلو لی جائز تو مبا پہ جیا کی چیا فوٹو اوے کن عالم لی پا جائز نو میں نو آبی چے چیغے نو اسی کو نو گیلو کاشو نو پا چیغے مسلمان نو چیغے مسلمان کی مو پہ روز جیا کی فیا آوان سا تراوائی سے کی بیزن فیا او موین امبراس سلامے او موین زوین لی سی لی ان عالم دین ان گران پرسنالیتے تراب سلامے مطلو اولاتت او موین جیا لی حضرت فیا دعائے مغفرت پو موان. اب اس کے بعد اگر فوٹو کھچوانے کا بھی ٹائم مل جاتا ہے تو کوئی بات نہیں, بینا پروبلم لادا ان یادگار سا ان سووینیر سا مسلمو ہم نے جو دیکھا ہے سے کہ مامو پہ جیا اینا فوا جمون پا گئے تھا کا زوین پا گئے تھا کا دعا نہ ہوئی کمال انترو وین پرسنالی دے فوٹو سیلفی. تو یہ ہمیں خیال کرنا چاہیے کہ سیکنو پہ اپران پوسا واقعہ سیدی آلہ حضرت کی کالی نال زوین سا مجذوب لا مفتی برہان الحق پوتا لی ان گران مفتی نہیں بین مفتی سالے پوکلا لی سٹل ان گران مفتی اے لیلی پہ آل زوین ان مذوب کی لی پیجیا لی پی تراب سو لی پیے لی پیجیا فیا دعائے خیر پو موا ایک انو لی اللاوی آلہ حضرت نو تھووے لادان کی سیدی آلہ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن لی فنجیا
سیگری آلہ حضرت امام احمد رضا خان سو فاسون نتخووے دا سولاوی کہ کونلی چی پہ زوین این پیرسنالیتے دینی این پیرسنالیتے غلیجیے الو این سل دعا لیچی پہ جیزت نتخووے دا لاوی آلہ حضرت این سل دعا لیچی پہ جیزت تو کون سی دعا دعائے مغفرت وہ کہتے تھے میرے لیے دعائے مغفرت کر دیں سا آلہ حضرت سو این عادت مپے بیان ازو جی انو آپان لی ازو جی یوم رضا تو آلہ حضرت کی یہ عادت کہ کبھی بھی کوئی پرسنیلٹی ملے اس سے دعائے مغفرت ضرور کرمائے ہاں دعائے شفا کے لیے بولنا روزی میں برکت کے لیے بولنا بچہ بیمار ہے اس کے لیے بولنا بے اولاد ہو اس کے لیے بولنا نیپورٹ کی پروبلم بالکل بولیں مسلمو یہ نہ بھولیں کہ دعائے مغفرت اس کی مغفرت ہو گئی نا اگر سی غیسی گئی ہے مغفرت فینی غوت دا جنت تو تو پروبلم ہو ببلی ہے ہو پاپو آپل نہ ہی ہے جس کا سادہ روایت فن موشو نے ہی کائن جمون لی بو فینی انتقال سا جمون سے کی فن غز دا دنیا دان بیا ہے این لاتت فیامال لپن گئی ہے جامعے دیدان بیان لی لا جان لا سانتے تو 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 پو تو لیے نا لین ویو سو لاوی کما لے گوا بیان بون کالی مو کالی بو غانتا قبر روایتوں میں آیا کہ اگر وہ ایمان والا نہیں تھا سیدھی پچی نا ایمان الوز دسو قبر جہنم کی کھڑکی کھلے گی دسو قبر پو اویا لافینت جہنم لانفیا زیس این لابغیس جہنم پو پاسے دسو قبر لپو بلیے تو بن فاسیلیتے تو بن مجا کرو سے کل انفیا دا دنیا کارڈنم کٹ ہوئے بنانے سو بنانے دے سو بنانے کمی لین ویو لپو بلیے تو لپو جا زامے مو پان غز دبیان سک کالیتے جفی گلتے لپو تروف سا زیس لابغیس جہنم پانس کو استے دان جہنم کی حالت ہوئے تھے اسو لکوں تغیا فن موشوں نے دا روایت کہ این مومن بندہ سیلوی کی فن غزنا جفیکلتے تو لیتا لسانتے لی پینا ملات تو لیتا این خوشی لی پا گئی ہے دا دنیا ازو جی ہے نا جمون گمزا مسلمو مپاتو خواسا مو کائن جمون جامع ازام مو پا گئے این خوشی دا مولاوی ازام مو پا غز اغے تو لیتا مو غز نا جفی کلتے دے پی اتاں بنانے دے پی اتاں بنانے مو غز نا جفی کلتے ازام مو پا گئے این خوشی نہیں یہ پا گئے کون پانسا صفا خوند دا لاتت سا اسی مجاو دا او فاسوں مو پا کاب آوال سا بولنا مو نو ہو سا نو ہو مپاکاو آوال زب اللہ تو لاوی تو اینا سیکان تو سیکان سیکان تو پی جا زامے مپا گئے این خوشی نو سا اپل ناشکری سا پانس بیاں کیوں پہ کوزے تانشوں سا پلائیے سے کیوں پہ فیا سا شکایت کمپلے سے کیوں پہ فیا اللہ میں تو لیتا ہوں دا سا جیفیکل دلا میں فیا شکر بیزا ہے نا لابی چیت کوفیہ شکر اس کی نوغے موکے دانو سوشیتے تو کالی دے جمونو نا الحمدللہ من شاکرین من شکر والا اسی ہے نا الحمدللہ اینا کی بکو تا جی فکلتے زد فیہ شکر ایسا اسی ہے نا میسا اسی ہے نا کی فکس ہو چی مایاز موز ان بوم بریانی فینی پاس ان بوم بوم مما وک فامی کما اوزو انزد مودا جی فکلتے فیا کک شوز پو موام مودا پروبلم زامن اپن تو وین خوشی دا مولاوی تب ایسا تو نہ کرو نا یار معافی ایسا تو شو اللہ عز و جل اون کو لے یا اس کی سامم سی سی سا پا اپل نا شکری کی اپل نا شکری آلو کی اپل نا شکری آلو پلائیے نو پا بھی جائے نا سا سیکی اللہ فن دنوا بھی جائے نا شکر پوسا لینا اللہ اگموت نو نعمت نو سینو فیا شکر اللہ موت نعمت سینو پا فیا شکر سے کی اینا اسی خاصے فینی آلے سا اب the choice is yours
آپ کی مرضی کیا کریں. تو بعض اوقات ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ ہمیشہ اللہ کی اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہونا چاہیے. تو یہاں پر سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت رحمان کی جو ہم بات کر رہے تھے, وہ انہوں نے دیتھاپ لپیے تھا مجذوب لجفیا دعائے خیر پوموا, تو سا مجذوب سے کی فنجیا سا مفتی صاحب سے کی فنجیا فیا دعائے خیر پوموا کی ریپونس لی فن گئی ہیں ابک سا مجذوب لا گیت استیا او کو کوپا والے ایشان سے گیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان سے کی مبیجیا اعلی حضرت نے اس مجذوب نے کہا یہ جو تمہارے ساتھ آئے نا ساسے کی انوینیا وکٹوا احمد رضا خان لیجا سویو لی بوت آن بوت اس کے پیچھے چلتے رہو سارا زمانہ تمہارے پیچھے چلے گا. سبحان اللہ اس کے پیچھے چلتے رہو سویو لی بی ایم ایم جمون پو سویو توا. تو اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن الحمدللہ ایسی شخصیت ہے لی کونیسانس لیجیکاسیون لیسپری کی اللہ چی فن دن لی اللہ اکبر اللہ سو فاوے علو لی. تو سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فن فیا کل کے بان نصیحت پوسو بان مرید لیفنی چی ما اینا بکو مپا کامیت بکو اسی مومیت ان دے لیلا نو تیمینی نو فیا سلام نو فیا ذکر نو فیا سلام. سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن لیلی فنجیا جتنی نمازیں قضا ہو گئی ہوں سب کا حساب لگائیں کہ تخمینے میں باقی نہ رہ جائیں, زیادہ ہو جائیں تو حرج نہیں, اور سب قضا نمازیں بقدر طاقت رفتہ رفتہ جلد ہی ادا کریں, سستی اور کاہلی نہ کریں کہ موت کا وقت معلوم نہیں. سب سے اعلی حضرت سو پاہول استے متغاجی علی اون کھیول لیلی فنجیا قضا نماز بن نماز کی نن غتے نو پن لیا میم جٹو ہلو کل کے لے کومیا نماز ہے نا کومیا نماز من غتے دا مولاوی ایگزاجرے لا دا پن سے سے زیس پو زیس ایگزیکٹ پو ایگزیکٹ تیل جو مغرب مچی غاتے تیل جو عشاء مچی لیا کمسا ہو بابو غاپل میں شیطان دو میت وسوسہ الو پریمیر افیر ایگزاجرے لا دوں کالکلے ہیں پہ پلیس افیر زی فو کی چگی چگی سبان نماز لا اولیا لی تولے جو اور رمپلاس لی پاکی دیت لو لاتت پس کی آلازت پہ جیا لامو پینا لیا ٹینشن او پرن تو سا دیت لا او اللہ قبر کی او پان لیا نماز الوس آبا مو فینی کو موس لیا پریمیر دافیا کی سا سینک نماز سا کی پریزنٹ سب بھی سین لیا میم نومال این جمون لی سین دسپری آسے لی آسے کو او پرن کی کون پہ جیا لی تو بان نماز سا کی غاتے تو لیا لی تو لی کو موسا لیا بان غاتے لا ایلی غات تو جو لے لی پا لی علی ایلی رون پلاس لی اس کو تو بے وقوف بولیں گے نا تو ہے بے سیل ہے. تو عقل مند وہ ہے کہ لطراب بند سینکلا فو آوان کی پریزنٹ لا لی پا غاتے جیچو ایلا لی کالکلے تو سکی لی فنگ غاتے دا سلاوی لی کالکلے ایلی کموز رون پلاس سا بان نماز لا اعلی حضرت سو وصیت ایلی جیا پا تو دے لا دوں ای پا فیر سستی اسی لا دوں اس کی لامو پہ نہ لیا اگیت اللہ سو رحمت کی کون چٹے لی گھان کی سی این جی من فیا کو مجھا لی چینا کتھو وہاں بنانے استے کی دن غیالیزے کی دمو لاوی سوسانت بنانے مو پان لیا نماز اس سوسانت بنانے کی کون چٹے نماز کی بھی فیا ہو سوسانت مل چپ لیے پا سینک سینک پا جو اب اس کو پھر مل چپ لیے پا 366 سینک ایک سال اور پھر مل چپ لیے پا سوسانت
اللہ اکبر کتنی ہو جائیں گی نمازیں. میں سے علمہ گیت اللہ سو رحمت کی این جی من کالی اوک لیتان شون فے ام لن جیان نو مو پو گان پلاسے موان لن کموز گان پلاسے لن دیبوتے پو گان پلاسے لن گان پلاس این سل نماز لن انتقال لن مو اللہ تبارک و تعالی پو کنسیڈر. یعنی یوں سمجھ لیں کہ اس کی ساری زندگی کی نمازیں قضا جو تھیں اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ معاف کر دی جائیں گے. پس کی سن لیتان شون L'infini prend sa première part, là, lui. L'infini prend sa première part pour commencer à remplacer. Si l'in reste pensé, oui, demain, oui, vendredi, oui, comme pour Al-Hajj, oui, comme pour Sochi, Umra, oui, vendredi. Donc, pire, attention, Hajj vient après, l'amour vient avant. Umra vient après, l'amour vient avant. Voilà, ça, c'est ça. Il y a même, moi, tu peux guetter ça, la liste, c'est qui, Hajj 2020. Et là, j'ai dit qu'il fallait attention pour aller avec moi. Hajj 2020. Je suis fini qu'il carte vers tout avec moi. Comme on peut guetter, Yassine Bhai, trois jimoun finis. Trois jimoun pina. Je suis carte vers avec moi. Je suis fait attention pour aller Hajj 2020. Je suis pour aller, mais Covid, pas de cas aller. Ça, trois là, pas là. Fini aller. Trois que je connais, encore combien de gens qui ont fait ceux qui font l'intention pour le Hajj, qui font l'intention pour le Umra. Par ici, allez. Umra, avril, c'est qu'ils ont cancel à cause de Covid. Le Zula, quand on peut get un passeport, c'est qu'ils ont ramassé. Et le Khala, il y a un passeport encore dans l'agence. Ce passeport encore dans l'agence. Il y a fini ce passeport pour le Umra, avril. Mais mars, fini le lockdown. 2020. So, passport encore dans l'agence, khala fini intikal. Donc, ainsi, combien de gens sont que ceux qui font un plan, oui, je peux aller au Hajj, Léla, je peux commencer moi. Je peux aller au Umrah, Léla, je peux commencer moi. Donc, l'amour peut pas aller. Donc, pas tort de ça, c'est qui Allah Hazrat peut dire ici. Donc, voilà, je suis un frère, essayé en islam. Je peux pas beaucoup le temps. Un seul nasihat qui est capable. Mais devant où? Alors, deuxième nasihat, c'est qu'on peut trouver. On finit déjà où? Lela, Inch'Allah, nous fait un zikr. Il n'est pas trop long. Deuxième nasihat, c'est qu'il dit à Allah, Hazrat Finjia, qui, comme ça même, calcule, ban rosa, qaza. C'est qu'il n'est pas capable de garder dans la vie. À cause de toute raison valable. Rappelle bien, rate rosa sans aucune raison valable, c'est un grand péché. Kabira guna. Kabira guna. Sans aucune raison, voilà, vous dites, ouais, moi, pour garder après, moi, pour remplacer. Namaz aussi, pareil. Sans aucune raison, voilà, vous pérate namaz, et moi, pour remplacer après, sans aucune raison, voilà, vous pérate rosa, qui moi, pour remplacer après, remplacer après, oui, mais ça péché, c'est qui on fait là? Grand péché, ça. Alors, pas faire ça, erreur, mais faire aller dans l'air. Mais si en cas, fin arrivé, à cause de cette raison, voilà, malade, voyage, n'importe qui a fait, ou pas de cas, garder, alors, Allah, Hazrat peut dire, ou bien, ben, islami, behen. Ben, madame, parce qu'il y a un mois, il y a certains banjou qui n'ont pas gagné droit à garder rosa. Ils n'ont pas gagné droit à lire namaz. Mais ben, ça va, namaz là, chariot pas de manzout pour vous remplacer ça, ben, namaz là. Ben, madame, pas besoin de remplacer ça, ben, namaz là. Là, ça va, jou là, qui n'ont pas propre. Mais rosa, non. Rosa, c'est besoin de remplacer. Ben, islami, ben, fait comme j'ai 7 rosa, il n'y a pas de cave garder. Un exemple. Dans un mois, 30 jours, il y a 30 rosa, 7 rosa, il n'y a pas de cave garder. Mais ça, cette rosa, il est bien remplacé. Il est détruit sur la tête. Et là, ben, islami, ben, je suis bien appuyé le nafli rosa. Oui, mon fini gord, mon six chaval, mon fini gord l'un, j'ai mon habitué gord zé, j'ai mon habitué gord l'un, j'ai mon habitué gord zé. Le nafli rosa, je suis bien appuyé. Mashallah, subhanallah, mais remplacé. Il remplacé, quand karega? C'est qui détruit le ou la tête. Ça ou pas peut donner. Sadka khairat ou peut-être donner. Donc, qu'est-ce que vous faites, l'homme? Que je vous ai dit que vous avez fait, vous avez fait, vous avez fait. Donc, l'homme a dit que avant, ben islami behen chiatou, c'est qui peut-être moi, avant qu'ils aient commencé à garder sa 6 rosa nafil, ils ont besoin de remplacer sa kaza rosa. Alors, si en cas, ils ont fini garder nafil rosa avant, après, je peux remplacer. Jaïs, ça.
کئی دعا سا مثل میں افضل یہ ہے، بہتر یہ ہے، اعلیٰ یہ ہے کہ پہلے دیت ادا کرے آواں لی گوڈ سا قضا روزہ لا لیلا لی گوڈ نفل روزہ. تو یہ سات دیجیم نصیحت کی اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فنجیہ سبحان مرید سبحان محبین کہ دوسرا رمضان آنے سے پہلے پہلے وہ روزے قبول ہو جائے، وہ روزے قضا کر لے. آواں کی سا لط رمضان لینی لیے نا فل این اونز موا دسا اونز موا لا لی بزا قوپلاس تو سبان روزہ لا سے کلین گاتے. تو نیت کریں، اچھی اچھی نیت کریں کہ انشاءاللہ ہم بھی اعلیٰ حضرت کے ان فرمانوں پر عمل کریں گے اور نمازیں نہیں قضا کریں گے، روزے نہیں قضا کریں گے، اور اگر قضا ہو جائے گا کسی وجہ سے ہو چکا ہے تو انشاءاللہ پلی ود نپو کموس غون پلاس سابان نماز، نپو کموس غون پلاس سابان روزہ. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین. الحمدللہ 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 مواکمہ مکون اعلیٰ حضرت ازو جی مو پہ کوس اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت مو پہ لیا سو نات مو پہ لیا سو منقبت کما مومو ان کون اعلی حضرت سے پا گھاس دعوت اسلامی سی دعوت اسلامی پچی پولا سی مومو پچی پو غان دا لان وی غنما دعوت اسلامی مو پچی پو کون اعلی حضرت پاکو نے کی حضرت مو چی پو آلکو نے میں الحمدللہ دعوت اسلامی زفا ویا کی دا لاؤ بھی غنما دعوت اسلامی شیخ طریقت امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس قادری صاحب لیلی فن مت محبت اعلی حضرت دنو لے کے قانون قاف لام اعلی حضرت فو دامن اعلی حضرت فو الحمدللہ نو تھووے جی فغانس آنک حق تب ایک باطل کی اتسا فستے کی اتسا لاوغی تے نو پہ تھووے کانو پہ لیا انو گیاں یہ سا شوق دا سا لاؤ بھی غنما دعوت اسلامی پو آپان دین pour nous corriger nous-mêmes et en même temps nous corrige entier le monde sur du monde coûte coûte nous capable ça bi ça maqsad daawat islami fin don nous qui mon besoin essaye corrige moi-même et vous rappelle bien qui en du monde s'il finit mettre dans la tête si en du monde il finit mettre dans la tête qui mon besoin corrige moi alors inchallah li va vous trouver les autres du monde des folies azodi ça même qui nous problème dans nos sociétés nouvelles affaires du monde nous nous gué jimun sof defo nous pas trouve nous defo nous ba ne rien nous trouve li chipchi nous pas trouve li même au contraire et jimun quand il fait chi faute aussi nous fait tam tam avec ça aaj hamari society mein yahi ho raha hai to daawat islami pe dunno sa pahunche le mobiz hai aise hi corrige moi même yaar main kya kam gunahgar hu jo main kisi aur ko bura bolu main kya kam bura hu jo kisi ko galat bolu تو میں اپنے گناہوں کو اپنی برائیوں کو ٹھیک کرتا رہوں میرا وقت اسی میں نکل جائے اور لوگوں کو ٹھیک کرتا رہوں تو انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے آقا کے قدموں میں جنت مل جائے گی انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے تو جنت ہی ملے گی اے کاش کے قدموں میں جگہ ان کے ملی ہو اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو آمین آمین بجاہ نبی الامین. آئیے آخر میں مل کر مختصر سا ذکر کرتے ہیں پھر انشاءاللہ کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پیش کریں گے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. خصوصی دعا آج ہم کریں گے بھابی سنی رضوی سیدہ عاکفہ مرحومہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے ہمارے بہت پیارے دوست حافظ اصفر ایوب رضوی ان کی ماما جن کو بھابی سنی رضوی بھی کہا جاتا تھا تو وہ بیمار ہوئی اور کل مجھے میسج ملا یہ مجھے گیسا مساج لگی لیبیا ملاک فیا دعا پولی تو میں نے حافظ صاحب کو میسج بھی سینڈ کیا تھا وائس میسج ان کی دعائے شفا کا ازوجی فن گیا مساج کی انفینی انتقال اللہ تبارک و تعالی ان کی بخشش فرمائے ان کی مغفرت فرمائے جناب ایوب رضوی مرحوم
ان کی مدام تھیں اور ہمارے حافظ اسفر جو ہیں کینیڈا میں ہوتے ہیں ان کی والدہ بھابھی سنی رضوی کے نام سے میں سمجھتا ہوں آپ سب جانتے ہوں گے تو ان کا جو ہے وہ آج انتقال ہوا اللہ ان کی بخشش فرمائے مغفرت فرمائے دعائے شفا کے لیے بھی مجھ سے کہا جا رہا ہے کہ ایک کسی نے کہا تھا دعائے شفا کا تو دعائے شفا بھی کریں جتنے بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالی سب بیماروں کو بھی شفائے کاملہ عاجل عطا فرمائے آئیے مل کر ذکر کرتے ہیں حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ الہ الا اللہ لا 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 الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور اللہ صلی اللہ علی محمد مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام جس سہانی
گھڑی چمکا تیبہ کا چاند جے سوہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند جس دل افروز ساعت پہلا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا ہو سلام شمع بزم ہدایت پہلا ہو سلام دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان کانے لالے کرا مت پہلا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا اور لیلۃ القدر میں مطلع الفجر حق مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام جن کے ماتھے شفاعت کا سہرا سجا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام اور جن کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی ان بھووں کی لطافت پہ لاکھوں سلام نیچی نظروں کی شرم حیا پر نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود اونچی دینی کی رفعت پہلا ہو سلام پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام جس کی رنگ سے بے رنگ رنگے گئے جس کی رنگ سے بے رنگے رنگے گئے اس چمک چمک والی رنگ دلا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا ہو سلام شمع بزم ہدایت پہ جس کو بارے تو عالم کی پرواہ نہیں جس کو بارے تو عالم کی پرواہ نہیں ایسے بازو کی قوت پہلا ہو سلام کے تلووں کے بوسے لیے عرش نے اس کفِ پاک کی حرمت پہلا ہو سلام ہم کہے یا نبی وہ کہے امتی امتی پہلا ہو سلام ہم غریبوں کے آقا بے حق حق درود ہم غریبوں کے آقا بے حق درود ہم فقیروں کی سروت پہلا ہو سلام مصطفیٰ رحمت پہلا ہو سلام شمع بزم ہدایت پہلا ہو سلام جس کا منبر بنی گردن اولیاء
اس قدم کی کرامت پہلا ہو سلام آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہلا ہو سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے گا رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہلا اور وہ رضا اعلیٰ حضرت بریلی کے شاہ جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ اور جن کا سنی مناتے ہیں یوم رضا اور ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ میرے سید اعلی حضرت پہلا ہو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہلا ہو سلام الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا الله يا رحمن يا رحيم يا ارحم الراحمين ہماری اس حاضری کو قبول فرما تلاوت کلام مجید ناخوانی منقبت بیان صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما غلطی کو تاہی اپنی رحمت سے معاف فرما اس کا ثواب ہمارے عمل نہیں اپنے فضل کے مطابق ہمیں عطا فرما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتن تحفتن نذرانتن پیش کرتے ہیں قبول فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سلسلہ بس سلسلہ تمام انبیاء کرام صحابہ کرام ازواج مطہرات شہداء کرام تابعین تبع تابعین اولیاء عظام کو پیش کرتے ہیں قبول فرما تمام مومنین والمومنات تمام مسلمین والمسلمات انسان جنات رجال الغیب سب کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اپنے پیر و مرشد اپنے والدین کو پیش کرتے ہیں قبول فرما
یا اللہ عزوجل خاص الخاص کا ثواب ہم تمامی شہداء احد کی بارگاہ میں بالخصوص سید الشہداء حضرت امیر حمزہ حضرت عبداللہ بن جحش مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ شوال کے مہینے میں غزوہ احد ہوا، مولا تمامی شہداء احد کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ پہلی شوال حضرت سیدنا امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا عرس پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، مولا اس کا ثواب سیدنا امام محمد بن اسماعیل بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا اللہ عز وجل، شوال کے مہینے میں ہی حضرت مولانا قائد اہل سنت حضرت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالی کا عرس بھی 16 شوال کو منایا جاتا ہے، مولا ان کو بھی اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا اللہ عز وجل، آج بھابی سنی رضوی سیدہ عاکفہ مرحومہ ان کا انتقال ہوا، اے مالک و مولا ہمارے اسفر بھائی کی والدہ، ان کو بھی اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا اللہ عز وجل، اور جن کے گھر میں ہم بیٹھے ہیں بھائی حسن قاسم علی، اے مالک و مولا ان کو بھی اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ اور سارے مرحومین کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا اللہ جتنوں کے نام لیے نہ لے سکے تو بہتر جانتا ہے، سب کو بھر بھر کے اس کا ثواب عطا فرما۔ تمامی اولیاء عزام، صحابہ اکرام، انبیاء عزام، یا اللہ جتنوں کا اس مہینے میں عرس ہے ان سب کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما، کہ قبروں کو جنت کا باغ بنا۔ یا اللہ ہمارے مرحومین کے حق میں بھی یہ دعائیں قبول فرما اور ہمارے حق میں بھی قبول فرما، مولا ہمیں بھی مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لینے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس گھر پہ اپنا رحم و کرم نازل فرما، بالخصوص مولا یہاں پر ہمارے عثمان بھائی کے گھر میں، عثمان قاسم بھائی کے گھر میں ہم جمع ہیں، ہمارے عثمان بھائی کے رزق میں، روزی میں، کاروبار میں برکتیں وسعتیں عطا فرما، ان کی بیماریاں، پریشانیاں، دکھ تکالیف دور فرما۔ یا اللہ انہیں حاسدین کے حسد سے بچا، ظالمین کے ظلم سے بچا، شریروں کے شر سے بچا، جادوگروں کی جادوگری سے بچا، ہر طرح کی بری نظروں سے محفوظ فرما۔ اور یہ دعائیں مولا ہم تمام حاضرین مجلس اور اس وقت جو ہمارے ساتھ دعا میں شریک ہیں لائیو ویورز، ان سب کے حق میں قبول فرما۔ اے مالک و مولا، بیماروں کو شفا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے روزگاروں کو روزی عطا فرما، جو رشتوں کے لیے بیٹھے ہیں اچھے رشتے عطا فرما، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں قبول فرما۔ مولا جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، بالخصوص دعا فرمائے ہمارے امام سلیم نگلول، کاتکوکو کی مسجد کے امام ہیں، بہت شدید بیمار ہیں، یا اللہ ہمارے امام سلیم کو بھی شفا عطا فرما، ہمارے امام سلیم کو بھی یا اللہ درازی اور الخیر عافیت کے ساتھ عطا فرما، ان کی آزمائشیں، پریشانیاں، بیماریاں دور فرما، اور تمام مرحومین کے حق میں یہ دعائیں قبول فرما۔ جتنے لوگ نے ہم سے کمنٹس میں دعا کے ذریعے کہا، مولا ان سب کی دعاؤں کو بھی تو جانتا ہے، قبول فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ آمین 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 بجاہ النبی الامین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي، يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ جب بے واپسی ہو یا اللہ، لبیک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ لائیو ویورز کے لیے انشاءاللہ میسج ہے کہ دمہ انشاءاللہ دعوت اسلامی موریشس لو پاج فیس بک، دعوت اسلامی موریشس نو مالما تولے وندرجی انا اجتماع، دعوت اسلامی لائیو لو پاس فیس بک دعوت اسلامی موریشس۔ تو کل بھی انشاءاللہ ہمارا اجتماع لائیو دعوت اسلامی موریشس سے ہوگا، اور سامجی کو انشاءاللہ مدنی مذاکرہ کمدہ بچت اس میں بھی ضرور شرکت فرمائیے۔ صلو علی الحبیب۔